میں محمد اسماعیل اشرفی درگاہ گنج شہدہ کا متولی اور سجادہ نشین ہوں، جو درگاہ آصف نگر گنج شہدہ رحمتہ اللہ علیہ ہے، آصف نگر جھرے میں ہے یہ واقع، اور اس میں مسجد ہے، قبرستان ہے، خانقاہ ہے، اور یہاں پر ایک مدرسہ بھی چلتا ہے جہاں پر بچوں کو تعلیم کا انتظام ہے۔ اور یہ کتنے سال سے کتنے سالواں عروض ہے؟ یہ تقریباً 300 چلر کا عرس شریف چڑھا ہے، عرس شریف، اور میں جو ہے ساتواں سجادہ ہوں یہاں کا متولی۔ سنا کہ آپ نے یہاں کے متولی شپ لیے، بلکہ ہمارے کو خاندانی متولی، ہاں اپوائنٹڈ ہوئی، جی ہاں، اور یہ تولیت جو ہے ہماری خاندانی میراث ہے، جی، یعنی آب و اجداد سے چلتے ہوئے آئے ہوئے ہیں، ساتویں پیڑھی ہے ہماری۔ تو یہاں پر جتنا بھی یہاں پر انتظامات ہے، جو بھی مدرسہ چل رہا ہے یہاں پر، جتنے بھی مسجد کا بھی، جتنا بھی کمیٹی کا، جو بھی چل رہا ہے، یہ متولی کے ہینڈر چل رہا ہے یا ادر چل رہا ہے؟ متولی کے ہینڈ اوور ہی چل رہا، اور یہاں پر جو ہے نا محلے کے تعاون سے جو ہے مسجد اور یہ قبرستان اور خانقاہ کا نظم چل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم۔I don't know.